مسلم هاي مسلم هاي مسلم هاي مسلم هاي مسلم هاي مسلم مسلم اور بعض روایات میں ذی الحج کی 9 تاریخ شہادت سفیر حسین علیہ السلام اور شہادت جناب ہانی ابن عروہ علیہ السلام دو عظیم شہید. کہتے ہیں کہ سرکار سید الشہداء کا قافلہ منزل قادسیہ پر پہنچا یا منزل سالبیہ پر پہنچا. ایسے میں کوفے کی طرف سے بعض لوگ آ رہے تھے اور جب امام راہ کربلا میں خیمہ زن تھے مقام پر تو امام سے ملاقات کی. امام نے سوال کیا تھا کوفے کے حالات کی خبر دی تو یہ کہنے لگے مولا ہم نے آپ سے اکیلے میں بات کرنی. امام فرماتے ہیں اطمینان سے کہیے یہ سب ہمارے اپنے ہیں, ایک طرف عباس بیٹھے ہیں ایک طرف علی اکبر. تب کوفے سے آنے والوں نے خبر دی تھی کہ مسلم شہید کر دیے, مسلم کی لاش کو بچے کوفے کی گلیوں میں کھینچ رہے تھے. واہ غربت واہ مصیبت. جب میرے مولا کو شہادت مسلم کی خبر دی گئی, روایات مختلف ہیں, امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس طرح سے دعا فرمائی اللہم اجعل, اے خدا قرار دے لنا ولشیعتنا, ہمارے لیے اور ہمارے شیعوں کے لیے منزلن منزلن کریمہ, کرامت کی جگہ قرار دے, وجمع بیننا و بین شیعتنا فی مستقر من رحمتک, اور ہمارے اور ہمارے شیعوں کو جمع کر دے اپنی رحمت کے اس گھر میں جو مستقل ہو. انک علی کل شیء قدیر. بعض روایات میں امام نے دونوں شہیدوں کا نام لیا, مسلم ابن عقیل ہانی ابن عروہ. عزیزان گرامی قدر, روایات اس سے پہلے اس کے بعد اس طرح بھی بیان ہوئی کہ جیسے ہی مسلم ابن عقیل کو دارالعمارہ کی چھت پہ لے جایا گیا, مسلم ابن عقیل اپنی آخری آرزو بیان کر رہے تھے, اس میں ایک جملہ یہ بھی بیان کر رہے تھے کہ میرے مولا کو خط لکھ کر روک دیا جائے کہ وہ کوفے نہ آئے. اور جب تلوار بلند کی گئی تو رخ کیا راہ کربلا اور راہ کوفہ کی طرف, فرماتے تھے السلام علیک یا ابا عبداللہ, آقا میرا سلام قبول کیجئے. امام راہ کوفہ میں جواب سلام دے رہے تھے وعلیک السلام اجرکم اللہ. اور ایک روایت کے اعتبار سے میرا مولا عباس مولا حسین کی بارگاہ میں آئے ہیں, ایک مقام پر امام کا کاروان رکا ہوا, آ کے کہتے ہیں آقا بہت دن ہو گئے بھائی مسلم کی خبر نہیں ملتی. امام نے ارشاد فرمایا بھیا دیکھنا چاہتے ہیں اپنے بھائی کے حالات کو. عباس کے لیے امام نے انگلیوں کو شگافتہ کیا. اب جو عباس نے منظر دیکھا عجیب تھا, مسلم کا سر کٹنے کو تیار ہے, جلاد کی تلوار بلند ہے, دارالعمارہ کی چھت سے گرائے جانے کا عنوان ہے. تڑپ کے کہنے لگے آقا مجھے کسی طرح کوفے بھیج دیجئے. امام نے فرمایا بھائی آپ کوفے جا کر کیا کریں گے,
کہتے تھے عباس آقا کچھ نہ کر سکا تو دارالعمارہ کی دیوار کے نیچے کھڑا ہو جاؤں گا، اپنا دامن پھیلا دوں گا، میرے بھائی کا سر زمین پہ گرے اس سے پہلے اپنی گود میں اپنے بھائی کے سر کو لوں گا۔ امام نے پھر انگلیوں کو شگافتہ فرمایا، عباس دوبارہ دیکھو۔ اب جو عباس نے دیکھا، ارے کوئی نقاب پوش معظم دامن پھیلائے ہوئے فریاد کر رہی ہیں میرے لال مسلم۔ عباس رو کر کہتے تھے، مولا یہ مستورہ کون؟ فرمایا، عباس میری دکھیاری ماں فاطمہ زہرا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ۔ پروردگار واسطہ محمد و آل محمد کا ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ پر اللہ واسطہ محمد و آل محمد کا، پروردگار اس یتیم مسلم کا واسطہ جسے امام نے گوشوارے پہنا، اور امام کی اس یتیمہ کا واسطہ جسے گوشوارے لوٹ لیے گئے، مسلم کی یتیمہ کا واسطہ جس کے سر پر شفقت کا ہاتھ رکھا گیا، اور حسین کی یتیمہ کا واسطہ جس کو تماچے مارے گئے۔ روز عرفہ کے اعمال قبول و مقبول فرما، روز عرفہ ہمیں اپنے امام کی معرفت کی خیرات نصیب فرما۔ پروردگار ہمارے امام کو ہم سے راضی ہو، خوشنود فرما، ہمارے امام علیہ الصلوۃ والسلام پہ سلامتی نازل فرما، ہمارے امام علیہ السلام کے تمام دشمنوں کو تباہ و برباد فرما، ہمارے امام علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما۔ اے خدا، جب امام ظہور فرمائیں ہم امام کے قدموں پر قربان ہونے والوں میں شمار کیے جائیں۔ ہمیں ہمارے آبا و اجداد ذریت و اولاد کے سمیت امام کے خدمت گزاروں میں شمولیت کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجائے محمد و آلہ المعصومین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔